ओके दोस्तों, जो हॉरर्स के शौकीन हैं मेरे चैनल पर आ सकते हैं। मेरे चैनल के अलावा भी बहुत सारे चैनल हैं, आप जा सकते हैं वहाँ। लेकिन इस वक्त मैं जो स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये एक रियल दुबई की एक फैमिली जो कि पाकिस्तान से थी, नहीं सॉरी इंडिया से थी, और वो दुबई में रहती थी, मुकीम थी, और फिर उनके साथ जो पेश आया वो मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सो प्लीज़ मेरे साथ एंड तक रहिए। एंड तक रहने का मतलब क्या है, आप सब खूब समझते हैं कि आप लोग मेरी वीडियो देखें। इसमें कोई झूठ नहीं है दोस्तों कि मैं आप लोगों को बग़ैर किसी वजह के अपने साथ एंड तक रख रही हूँ। ओके दोस्तों, इंडिया से एक शख्स था, वो इंडिया चला गया था। फिर उसकी थोड़ी जो है क्या होता है उसे जॉब अच्छी थी, तो वो अपने बीवी बच्चों को साथ लेके गए। सब लेके जाते हैं, अल्लाह करे हमें भी लेके जाए अपने हस्बैंड्स, लेकिन अगर उनकी जॉब अच्छी और वो आपको रख सकते हो तब तो वो अपने बीवी बच्चों को अपने पास बुलाता है और वो लोग एक बेडरूम के घर में रहते हैं। तो जब थोड़ा मतलब टाइम गुजरता है, बच्चे थोड़े बड़े होते हैं, तो ऑब्वियसली एक कमरे में 4-5 यानी 2 मियाँ बीवी और 2 बच्चे यानी 4 लोगों का एक बेड या एक ही कमरे में रहना काफ़ी फिर मुश्किल हो जाता है। ये सही बात है, हम लोग फेस करते हैं अक्सर ऐसे तजर्बे। तो क्या होता है कि उन दोनों ने सोचा कि अगर हमारी तनख्वाह थोड़ी सी मतलब बढ़ जाती है तो हम एक ऐसे मकान में शिफ्ट होते हैं जहाँ 2 बेडरूम्स हो, कम से कम एक में हमारे बच्चे और एक में हम। तो क्या होता है कि हाँ, उनकी ये बात अल्लाह को पसंद आती है और वाकई जो है उनकी सैलरी थोड़ी बढ़ती है, तो वो लोग थोड़ी सी मतलब एक खुशहाल फैमिली होती है। तो उसकी बीवी उसको मशवरा देते हैं कि चलो हम घर देखते हैं। फिर ये लोग इसी तरह इश्तिहारात के ज़रिए एक घर को पसंद करते, अपने बच्चों को दिखाते। वैसे बच्चे बहुत एक अनमोल तोहफ़ा है, यकीन जानिए दोस्तों। जब आपकी ज़िंदगी में बच्चे हो ना, तो फिर आप हर चीज़ पहले बच्चों को दिखाते हो कि हाँ पसंद नहीं करते हैं, चलो ठीक है। वैसे हम बच्चों को रेस्टोरेंट में गए थे, हाँ बच्चे कौन से रेस्टोरेंट में, यानी बच्चों की फरमाइश पे। एक वक्त था जब हमारी फरमाइशें ख़त्म नहीं होती थी, अब एक वक्त के हम लोग साइड पे हो चुके हैं। ओ सो सैड। तो बच्चों से ही पूछा जाता है कि भैया आपको कौन सा रेस्टोरेंट पसंद है, तो बच्चे ही चूज़ करते। कौन सा मॉल पसंद है शॉपिंग के लिए, तो बच्चे ही चूज़ करते हैं भाई है। और यही बच्चे बड़े होते हैं तो फिर कहते हैं एक लड़की के लिए, लड़की एक लड़के के लिए और लड़का एक लड़की के लिए अपने माँ बाप को भूल जाते हैं। वही माँ बाप जो उन्हीं की पसंद से ज़िंदगी गुजारते हैं। ठीक है दोस्तों, तो स्टोरी की तरफ आती तो वैसी छोटी सी एक सबक आमोज़ बात मैं करती हूँ एंड में या जो है स्टार्ट में, ताकि लोगों को कुछ ना कुछ रियलिटीज़ का पता चले जो ज़िंदगी में आपके साथ होता रहता है, जैसे बच्चों वाली बात। ओके, तो फिर क्या होता है कि ये लोग उस मकान में एक मकान को पसंद करते हैं और उसमें शिफ्ट हो जाते हैं। ये 3 बेडरूम्स पर मुश्तमिल एक मकान था, जिसमें एक कमरे में इनके माँ बाप और दूसरे में 2 बच्चे और तीसरा वैसे ही इन लोगों ने रखा सामान वगैरह उसमें। इसमें एक स्विमिंग पूल भी था। ये स्टोरी उस स्विमिंग पूल से रिलेटेड है। तो फिर क्या होता है कि ये लोग 2-3 हफ्ते तो उनका काम करने में गुजर जाता है, घर को सेटिंग, अच्छा ये कमरा तुम्हारा, अच्छा ये कमरा मेरा, अच्छा नहीं ये बच्चों का, ये हमारा, ये नहीं ये हमारा, वो बच्चों का, इस तरह इन चीज़ों में वक्त गुजरता है। 2-3 हफ्ते गुजर जाते हैं, तब जाके घर की पूरी सेटिंग एक औरत के लिए ये बहुत मस्त रहता है जब वो घर की सेटिंग करती है। मुझे भी खुद बहुत अच्छा लगता है जब मैं घर की सेटिंग करती हूँ। तो इसमें 2-3 हफ्ते गुजर जाते हैं। औरतों को घर डेकोरेट करना बहुत अच्छा लगता है, और वैसे सास ससुर वाला घर तो वो डेकोरेट करती ही नहीं है, लेकिन जब अपना होता है तो वो तो डायरेक्ट डेकोरेट करने पर आ जाती है। ओके, चाय पी रही थी। तो क्या होता है कि दोस्तों, क्या होता है कि एक दिन इसी तरह रात के टाइम बच्चे चीखते हैं वाह, और माँ बाप के पास आ जाते हैं, जबकि माँ बाप किचन में बैठे चाय पी रहे होते हैं मेरी तरह। तो क्या होता है कि उनके माँ बाप उनसे कहते हैं कि क्या हुआ बच्चों, तो बच्चे कहते हैं कि हमें कोई चीज़ नज़र आई जो कि पानी के अंदर गई है, कोई साया नुमा चीज़। पहले हम समझे कोई बाहर चल रहा है रास्ते में, उनका साया, फिर हमें अचानक होश आया कि बाहर वाले बंदे का साया हमारे घर की स्विमिंग पूल में कैसे पड़ रहा है। फिर हमने समझा कि गाड़ी शायद जा रही तो उसकी रोशनी पड़ रही है, लेकिन नहीं, वो एक साया था, इंसान नुमा साया था। खैर
وہ لوگ کافی پسینہ پسینہ ہوئے تھے. ان کے ماں باپ نے انہیں سمجھایا کہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, شاید کوئی جا رہا تھا یا تم لوگوں کا اپنا سایہ ہوگا, تم لوگ پانی میں نہا رہے ہو تو شاید وہ تم لوگ کے ساتھ ہی پانی میں آیا جس کی وجہ سے تم لوگ ڈر گئے ہو. لیکن خیر بچوں کو بخار بھی آ جاتا ہے اور بہت سارا کچھ ہو جاتا ہے. ایک ہفتے بعد پھر اب کیا کرتی ہے ان کی ممی جو ہے ان کے ساتھ ساتھ سوئمنگ پول میں سوئمنگ کرتے تاکہ بچے نہ ڈرے. اور یہ دن کا ٹائم تھا کہ اچانک ان کی مما چیخ پڑتی ہے اور جب ہسبینڈ اس کے پاس آ جاتا ہے تو وہ نہیں بے ہوش ہوتی. وہ کہتی ہے کہ مجھے کوئی نیچے کی طرف کھینچ رہا ہے پانی کے اندر, 2 ہاتھ اور بہت عجیب ہاتھ, جیسے بہت سارے ہاتھوں سے بھرے اور وہ سارے بہت سارے بالوں سے بھرے, اور وہ سارے بال میرے ٹانگوں پہ ایسے مطلب لہر کے نہیں جاتے, جیسے بندے کو پتہ چلتا ہے نا کہ میرے پاؤں سے کوئی چیز جو ہے نرم سی میرے پاؤں سے ٹکرائی ہے, اس طرح. خیر یہ واقعہ بھی ہو جاتا ہے. تو پھر اسی طرح ان کی بیوی بھی بیمار ہو جاتی ہے, اور یہ شخص جو ہے یہ بھی کافی جو ہے تجسس میں پڑتا ہے کہ بھئی پہلے میرے بچے پھر میری بیوی. خیر اب یہ سب ایک کمرے میں سوتے ہیں, کیا کرے, بس بیچارگی ہوتی ہے, مجبوری ہوتی ہے. یہ لوگ ایک کمرے میں سو رہے تھے تو اچانک دوسرے کمرے سے جو ان کے بچوں کا کمرہ تھا وہاں سے چیخنے چلانے کی آوازیں شروع ہو جاتی ہے. دوستو یہ ریئل سٹوری ہے, ٹھیک ہے, یہ اس بندے نے پھر ایک اس میں دی تھی. تو پھر جب چیخنے چلانے کی آوازیں شروع ہوتی ہے تو کیا کرتے ہیں کہ یہ لوگ پہلے تو دیکھتے ہیں کہ کون ہے, لیکن وہاں کوئی نہیں ہوتا. پھر یہ آوازیں تیز ہوتی ہے, پھر مارنے پٹنے پر آ جاتے, پھر یہ لوگ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں اور روڈ پہ آتے ہیں. پھر وہ رات یہ لوگ سارا جو ہے پتہ نہیں کس جگہ پہ گزارتے, اور پھر اس مالک مکان کو فون کرتے, اسے بلاتے اور اس سے سارا واقعہ بیان کرتے اور کہتے ہیں کہ اگر یہ گھر اتنا ہی وانٹیڈ تھا تو آپ نے ہمیں دیا کیوں. پھر وہ کہتا ہے کہ ہاں یہاں یعنی کہ یہاں کسی نے خودکشی کی ہے, وہ انوانٹیڈ ایک ڈیتھ ہوئی تھی, اور اس کی وجہ سے یہ پوری فیملی جو ہے ان کی ڈیتھ ہوئی تھی. اور پھر مجھے نہیں پتا تھا, یقین جانے صرف یہاں سے لوگ اس لیے ڈر رہے تھے کہ یہاں کسی نے خودکشی کی تھی, تو اسی وجہ سے لوگ تھوڑا سا کہتے تھے کہ بھاری ہے. باقی اس میں ایسا کچھ نہیں, میں نے خود 2-3 راتیں گزاری, اس لیے میں نے آپ لوگوں کو دیا رینٹ پہ. اور اگر آپ واقعی کوئی خطرہ ہے تو پھر میں خود بھی مطلب ایسا شخص نہیں ہوں کہ آپ لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیلوں, ٹھیک ہے. پیمنٹ واپس لے لے اور آپ لوگ جا سکتے. تو پھر وہ لوگ وہاں سے آئے اور انہوں نے پھر یہ سٹوری کی کہ ہمیں باقاعدہ رات کے ٹائم, یہ صرف ایک رات نہیں تھی, وہ شخص کہتے ہیں کچھ راتوں سے ہمیں دوسرے کمرے سے جگڑنے کی آوازیں آتی تھی. یار یہ ویسے آپ لوگ میرے منہ سے سن رہے ہیں دوستو, میں کافی جلدی بیان کر رہی ہوں, لیکن اصل میں جب یہ کوئی ایسے چینل والا بیان کرے جو کافی ہانٹیڈ اور میرے چینل سے کافی بہتر ہو, جس کے ساتھ میوزک سب کچھ لگایا گیا ہو, تو پھر آپ لوگ کو پتہ چلے گا بھئی کہ دوسرے کمرے سے کس قسم کی آوازیں آتی تھی. اور یہ ہم لوگ اس لیے فیل نہیں کرتے کہ ہمارے ساتھ نہیں ہوتا, ہم صرف بیان کرتے. آپ ذرا سوچیں کہ آپ ایک گھر میں ہیں اور آپ ایک کمرے میں سو رہے اور دوسرے کمرے سے ایک عورت اور مرد کی آواز آ رہی ہے, حالانکہ وہاں کوئی نہیں ہوتا. او مائی گاڈ, کتنا ہارر ہوتا ہے نا کہ اس طرح آوازیں آئے کہ نہیں میں نے نہیں کیا, تم نے کیا, نہیں تم نے نہیں کیا, میں نے کیا, یہ ہوا وہ ہوا. اور جب آپ جائے تو وہاں کوئی نہیں ہوتا, صرف آواز ہوتی ہے ہنسنے کی. اوہ خدایا, یہ چیز اچھا یہ میں زیادہ کرتی ہوں کیونکہ انگلش فلموں میں اکثر ایسی آواز ہنسنے کی آتی ہے. تو جب ہمارے گھر کے جو بچے مجھے تنگ کرتے, تو میں رات کے ٹائم جب وہ لوگ باہر کھیلتے ہیں نا برآمدے میں, تو میں یوں کھڑکی میں منہ کر کے سب بھاگ جاتے. اور ان کی جو مائیں وہ مجھے کہتی ہے یار تم نے ہمارے بچوں کو کیا مطلب ڈراتی رہتے ہو. میں کہتی ہوں ہاں نا, تو یہ لوگ شور کر رہے ہیں, میں چینل پہ کام کر رہی ہوں, تو ان کا شور اس میں آ رہا ہے میرے ویڈیوز میں, اسی لیے یہ کام کرتی ہوں. تو یہ کام میں ریئل میں بھی کرتی ہوں دوستو, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں مطلب ڈرانے کی چیزیں سنتی ہوں, لیکن ساتھ میں بچوں کی بھی ڈراتی رہتی ہوں تاکہ یہ لوگ ڈر جائے. اور دوسری بات دوستو, ایک مزے کی بات ہے, جو ہمارے گھر کے بچے نہیں سوتے نا, تو یہ چیز تو بہت وائرل نا, سو جا میرے چندا, تو یہ تو بہت وائرل ہے ٹک ٹاکس پہ, اسپیشل بچوں کے ویڈیوز پر جو بچے زیادہ دیکھتے. تو ہمارے گھر کے بچے ادھر ادھر دیکھنا شروع کرتے ہو, نہیں جلدی جو ہے رضائیوں میں خود کو جو ہے پورا کے پورا مطلب اندر گھستے ہیں, اور پھر بہنیں بس پھر سو ہی جاتے ہیں. تو میں بہت ہنستی ہوں کہ ہاں اچھا, اس میں 2 سال کی ایک بچی ہے نا, تو وہ تو جیسی میں کہتی ہوں سو جا میرے, وہ بھی سمجھ گئی ہے کہ یہ کوئی ڈراؤنی چیز ہے, تو وہ جلدی جو ہے اپنا سر جو ہے اپنے کمبل وغیرہ پہ رکھ دیتی ہے اور آنکھیں بند کر کے سو جاتی ہے. میں کہتی ہوں سو جا میرے چندا,
رات ہوگی. اچھا جب دن ہوتا ہے مزے کی بات پھر تب شروع ہوتے. جب دن ہوتی ہے نا تو پھر کسی کو ڈر نہیں لگتا. پھر سب خود کہتے ہیں سو جا میرے چندا. میں کہتی ہوں اچھا اب ڈر نہیں لگ رہا رات کو. پھر چلو میں گاؤں گی پھر ڈر لگے گا. اوکے تو آج کے لیے یہ اسٹوری. اور اگر پسند آئی ہو تو ضرور مجھے سبسکرائب کیجیے اور میری باقی اسٹوریز بھی واچ کریں جو کہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ملے گے. سیلیبریٹی سے اباؤٹ آپ لوگ کو ویڈیوز ملے گے ان کی ریئل لائف سے اباؤٹ. اور آپ لوگوں کو اس پر بہت ساری ریئل ہارر جو ہمارے گاؤں میں پیش آئی لوگوں کے ساتھ, ہمارے اپنے فیملی میں لوگوں کے ساتھ پیش آئی, وہ ساری واقعات میں نے اس پہ ڈالے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.